بسم الله الرحمن الرحيم. دونوں ماڈل لگا دیے گئے ہیں، ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں. یہ لیفٹ سائڈ پہ مسجد نبوی اور گنبد حجرہ، یہ رائٹ سائڈ پہ خانہ کعبہ کی ماڈل. ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے ٹائل، اور کام بھی آہستہ آہستہ اختتام کو پہنچنے والا ہے. یہ آج تک کی اپڈیٹ. اب انشاءاللہ ماڈل لگنے کے بعد یہ اوپر ماڈل کے اوپر جو جگہ خالی ہے ساری یہاں پہ آیت الکرسی لکھی جائے گی. نیکسٹ اپڈیٹ انشاءاللہ کل آپ تک پہنچائیں گے.